अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान एम रज़ा और आप देख रहे हैं टीपी न्यूज़। नाजरीन, इस्लामाबाद में जो कोऑपरेटिव सोसाइटियां हैं या प्राइवेट सेक्टर्स हैं उसके मतलब हम आपको आगाह रखते हैं, रियल एस्टेट के मतलब भी बताते रहते हैं। हमारी आज की वीडियो इस्लामाबाद में मौजूद एक कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी, फेडरल एम्प्लॉइज़ कोऑपरेटिव सोसाइटी यानी कि जिना गार्डन के मतलब होगी, क्योंकि इसमें इलेक्शन का दौर शुरू हो चुका है। पुरानी मैनेजमेंट कमेटी का टाइम ख़त्म हो गया है, तो कुछ फैक्ट्स के ऊपर चीज़ें आपसे शेयर करेंगे। तो बहरहाल नाज़रीन, इससे पहले कि हम अपनी वीडियो की तरफ चलें, चैनल को लाजम सब्सक्राइब किया कीजिए, साथ में लगा बेल आइकन भी दबाया कीजिए ताकि कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो हमारी आती तो उसके नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। नाज़रीन, फेडरल एम्प्लॉइज़ कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी इस्लामाबाद की काफ़ी एक मशहूर सोसाइटी है, जो कि बिल्कुल लबे रोड है, एक्सप्रेस वे के बिल्कुल साथ है। महल्ले वकूँ के एतबार से एक इंतहाई खूबसूरत प्रोजेक्ट है। लेकिन इसके साथ कुछ पिछले अदवार में बहुत बदकिस्मती रही। कुछ 6-7 हज़ार से ज़ायद इसमें अफेक्टी पैदा हो गए, जिनके लिए ये सोसाइटी मशहूर भी हुई, काफ़ी सारे मामलात भी उलझे। लेकिन इसमें कोई ऐसी मैनेजमेंट कमेटी ना आ सकी मासवाए ये जो पिछला दौर गुजरा है, 3 साला दौर, इसमें जो एक कमेटी ने कुछ काम करके दिखाया। लेकिन इससे पहले हम चूँकि 20-22 साल से इसको कवर भी कर रहे हैं, इसको मॉनिटर भी कर रहे हैं, एज ए ऑब्ज़र्वर भी देख रहे हैं कि इसके अंदर कोई ऐसा नेक दिल इंसान ना आया जो इन मुतासरीन के लिए कुछ कर सकता। पिछले दौर की अगर हम बात करें तो 15-15 साल इक़्तिदार करने वाले भी इन मुतासरीन के लिए कुछ ना कर सके। बहरहाल मौजूदा जो दौर चल रहा है, इसमें एक कमेटी आई जिसकी क़यादत जनाब वाजन सिमसाई साहब कर रहे थे। तो उन्होंने वाक़अतन इस सोसाइटी के लिए बहुत सारे काम किए नामसायद हालात के बावजूद। चूँकि जब उनको सोसाइटी दी गई तो तकरीबन वो 26 से 30 करोड़ रुपया माइनस के साथ एक प्रोजेक्ट किसी के हवाले होता है। वो इलेक्शन जीते तो बहुत एक उनके मुखालफिन बड़ी भरपूर ताकत से आए थे, लेकिन अल्लाह ने उनको इज़्ज़त दे दी, वो इलेक्शन जीत गए, उनकी कमेटी आई। लेकिन जब उन्होंने आके अकाउंट्स चेक किए तो देखा तो कुछ भी नहीं है, उल्टा माइनस में सोसाइटी चल रही है, जो कि करोड़ों रुपया बनता है, जिसमें वापडा के बहुत सारे मामलात थे, बहुत सारे ड्यूज़ थे। तो उन्होंने आकर फिर बड़ी खुश असलूबी के साथ मेहनत दिन रात करके, उनकी जो टीम थी उसमें चौधरी करामत साहब या बाकी ज़िशान गुल साहब हैं या और जितने भी दोस्त हैं, उनकी पूरी की पूरी जो कमेटी है, उन्होंने दिन रात यहाँ पर मेहनत की और काफ़ी सारे मसाइल को हल किया। मैं ये बात इसलिए नहीं कर रहा कि मेरा कोई वाजन सिमसाई साहब से या उनसे कोई तल्लक, हाँ दोस्ती प्यार मोहब्बत भाइयों जैसा तल्लक है। हम हर उस अच्छे इंसान की कदर करते हैं जो पॉजिटिव सोच रखता है, जो कुछ किसी जगह पर अमीन बनकर आता है तो उसका ज़हन होता है कि यार मैं इस अमानत की हिफाजत करूं और जो मैंने वादे किए हैं मेंबरान से उनको पूरा करने की कोशिश करूं। तो ये वाहद कमेटी है, अगर आप इंसाफ करें तो पिछले अदवार को भी देख लें। ये जो वापडा के इश्यूज़ हैं, ये कोई वाजन सिमसाई की कमेटी ने तो पैदा नहीं किए थे, ये तो पहले से चले आ रहे हैं। अब इतनी बड़ी अमाउंट का अरेंजमेंट करना, वो भी जब प्रॉपर्टी के हालात ही अच्छे ना हों, और ऐसे हालात में ये एक तरह की जंग लड़ना और इसको सोसाइटी को खुश असलूबी से चलाना और मेंबरान की जो अमानतें हैं उनकी हिफाजत करना कोई ये मामूली काम नहीं था। मैं एक बात बता दूं आपको, ये जो कोऑपरेटिव सोसाइटियों के बाहर बैठे लोग हैं, मैं जो एग्जेक्टिव बॉडीज़ होती हैं उनकी बात बाद में करूंगा, तो वो ये सोचते हैं कि यार ये तो ऐसे एक हलवा है, जैसे ही आप अंदर जाएंगे करोड़ों अरबों रुपया आप निकाल लेंगे और अरब खरबपति बन जाएंगे। तो मैं ये कहता हूँ कि हाँ ठीक है, करप्शन होती है, लेकिन ये भी आप ज़हन में रखें ये कांटों की सेज है। यहाँ से कोऑपरेटिव सोसाइटियों के बारे में एक बात मशहूर है कि अगर यहाँ से बंदा गुजर भी जाता है तो किसी न किसी फोरम पर उसका हिसाब भी देना पड़ता है। तो ये बात तय है कि जो कमेटी इलेक्ट होके आती है तो उसके लिए कोई आते ही कोई दूध की नहरें नहीं बह रही होती हैं। वो कोशिश करते हैं, एफर्ट करते हैं ताकि मेंबरान के लिए कुछ हम बेहतर कर सकें, लेकिन फिर भी इल्ज़ामात तो लगते हैं, क्योंकि मुकम्मल ज़ात तो अल्लाह की है, इंसान तो कभी खुश नहीं होता, एक दूसरे पर इल्ज़ामात लगाते रहते हैं।
میں نے ابھی ان کے واٹس ایپ گروپوں میں دیکھا جی، کرنل نظر صاحب جو پرانے ہمارے مہربان دوست بھی ہیں، تو انہوں نے سنا کہ اس الیکشن میں حصہ نہ لینے کا فیصلہ کیا ہے۔ تو چلیں گے، ایک اچھی بات ہے۔ کچھ لوگ چونکہ ہماری ایک فطرت بھی ہے ہماری قوم کی اسپیشلی، کہ ہم مرنے کے بعد بڑی عزت افزائی کرتے ہیں، تقریبات بھی کرتے ہیں، نشان امتیاز بھی دیتے ہیں، پرائڈ آف پرفارمنس بھی دیتے ہیں، لیکن زندگی کے اندر ان لوگوں کو ہمیشہ تنقید کا نشانہ بنائے رکھتے ہیں۔ تو بہرحال کرنل صاحب نے اگر یہ فیصلہ کیا ہے تو ٹھیک ہے، نوجوان قیادت کو موقع دیں، آئیں لوگ کوئی بہتری کر سکیں۔ تو بہرحال ناظرین، میں آپ کو بتا دوں کہ جو کچھ ایشوز پر لوگ بات کر رہے ہیں، کھڑے ہو کے احتجاج بھی کر رہے ہیں کہ جی یہ دیکھیں جی وابڈا کا یہ ہو گیا وہ ہو گیا، تو یہ میں آپ کو ایک ایمانداری کی بات بتاؤں کہ یہ جو واجد سیم سائی اور اس کی کمیٹی کا یہ کوئی کارنامہ نہیں ہے کہ آپ کے لیے جو مشکلات بنی ہیں، بلکہ وہ تو آئے دن آپ کے لیے سٹے لیتے رہے، ادھر لڑ ادھر لڑ، تاکہ جو رہائشی ہیں ان کو کوئی تکلیف نہ ہو، ان کی بجلی نہ کٹے۔ تو یہ سارے مسائل پچھلے ادوار کے ہیں، ابھی کے تو نہیں ہیں۔ تو بہرحال اگر وہ اس وقت آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ان 3 سالوں میں کارکردگی کی باتیں تو بہت پہلے آپ کو بتا چکا ہوں کہ جو انہوں نے کورنگ ٹون کے راستوں کے لیے کیا، جناح گارڈن کا جو مین روڈ تھا اس کے لیے کیا، پارکس بنائے، پھر انہوں نے پانی کے ٹیوب ویلز لگائے۔ اب یہ بھی الزام لگ رہا ہے جی ٹیوب ویلز کے پلاٹ کھا گئے، قبرستانوں کے پلاٹ کھا گئے۔ دیکھیے، الزام لگانے سے پہلے ثبوت دینا ضروری ہے۔ اگر آپ الزام لگاتے ہیں تو کم از کم اگر آپ کے پاس ایسے سالڈ ایویڈنس ہے تو وہ گروپوں میں شیئر کر دیں۔ صرف اتنا کہہ دینا جی یہ کھا گیا وہ کھا گیا، تو یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے۔ تو ممبران کو لیے میں یہ صرف اتنا کہوں گا کہ جتنے بھی ادوار ہم نے دیکھے ہیں، سب سے بیسٹ جو ٹیم ہے جو ان افیکٹریوں کو نکال سکتی ہے، کوئی نہ کوئی ایسا یہ کارنامہ ضرور سوسائٹی کے لیے کر جائیں گے کہ یہ متاثرین جو ہیں یہ ایڈجسٹ ہو جائیں گے کہیں نہ کہیں۔ تو بہرحال واجد سیم سائی اور ان کی ٹیم کو آپ ریسرچ کریں، میری بات نہ مانیں، لیکن آپ خود صرف جائزہ لے لیں، سارے پچھلے دور کو بھی دیکھ لیں اور ان 3 سالوں کو بھی دیکھ لیں کہ جس کمیٹی نے کام کیا ہے اس کو ووٹ دیں۔ تو میرے خیال کے مطابق واجد سیم سائی اور ان کی ٹیم نے بہت کام کیا ہے، دن رات کام کیا ہے، اور آپ کے ووٹوں کے حقدار بھی وہی ہونے چاہیے۔ تو نئے لوگ یہ سمجھتے ہیں، ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا۔ میں آج آپ کو ایک بات بتا دوں، جو لوگ سسٹم کے اندر ہوتے ہیں نا، یا جو میچور کھلاڑی ہوتے ہیں، تو ان کو کیوں لیا جاتا ہے؟ کئی کھلاڑی ایسے ہوتے ہیں جو فرسٹ کلاس میں پرفارم نہیں کرتے، کرکٹ کی میں بات کر لیتا ہوں، لیکن جب وہ بڑے میچز میں بڑی ٹیموں کے خلاف کھیلتے ہیں تو چونکہ وہ بڑے کھلاڑی ہوتے ہیں وہ وہاں پر پرفارم کر جاتے ہیں۔ تو میرے خیال کے اندر اس ٹیم نے آپ کی تنقید سے بھی بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ تو جو خلا رہ گئے ہیں، تو اگر یہ دوبارہ آتے ہیں، آپ کے خوابوں کی جو تعبیر ہے اس کو انشاءاللہ یہ آپ کی امنگوں کے مطابق حل کر دیں گے، اور آپ کے گھر بنانے کے خواب بھی پورے ہو جائیں گے۔ تو میں صرف اتنا یہ کہوں گا کہ دیکھیں، مکمل ذات اللہ کی، غلطیاں انسانوں سے ہوتی ہیں۔ اگر انہوں نے، اس ٹیم نے بھی کچھ غلط کیا ہے یا غلطیاں کی ہیں، تو وہ سیکھیں گے۔ اگلے 3 سال اگر ان کو ملتے ہیں تو وہ اپنی ان کوتاہیوں کو دور کریں گے۔ تو آپ اپنا ووٹ اور سپورٹ اسی ٹیم کو دیجیے اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ اس سوسائٹی کے اندر اپنا گھر بنا سکیں، یا جناح گارڈن سے آپ جڑے رہیں اور آپ کے جو پلاٹس ہیں ان کی حفاظت ہو سکے۔ تو بہرحال ناظرین، میں جو 3 سالہ دور کے اندر جو میں مانیٹر کرتا رہا ہوں، پل پل کرتا رہا ہوں، ان کے پاس جو کچھ بھی آیا ہے بالکل وہ شیشے کی طرح صاف ہے، کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے۔ آڈٹ ہوتا ہے، بڑے ادارے موجود ہیں، اگر کوئی رقم آتی ہے تو اس کی جسٹیفیکیشن کہیں نہ کہیں دینی پڑتی ہے۔ ایسے نہیں کوئی اٹھا کے کھا جاتا جی یہ کھا گیا جی وہ کھا گیا۔ تو الزامات لگانے سے پہلے کوشش کیا کریں ثبوت اس کے دیں، تاکہ پھر ہم بھی جو ان کی تعریفیں کرتے ہیں جو ہم دیکھ رہے ہیں تو ہم نہ کریں۔ تو بہرحال واجد سیم سائی اور ان کی ٹیم نے بہت اچھا پرفارم کیا ہے، ان کو ووٹ دیجئے، سپورٹ کیجئے، اور کوشش کریں کہ وہ جب آئیں تو ان کا ساتھ دیں۔ درخواست بازیاں اور مقدموں میں الجھانے سے پروجیکٹ لیٹ ہوتے ہیں، تو اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوتا بلکہ الٹا نقصان ہوتا ہے، آپ کا جو کام ہے وہ ڈیلے ہو جاتا ہے۔ تو بہرحال مقدمے بازی اور درخواست بازی سے باز رہیں، واجد سیم سائی اور ان کی ٹیم کو الیکٹ کریں، انشاءاللہ آپ کے خواب جو ہیں وہ یہی ٹیم پورے کرے گی۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ اسی طرح کی نئی انفارمیٹو ویڈیو کے ساتھ ایک بار پھر حاضر ہوں گے۔ نئی ویڈیو کے آنے تک کے لیے اپنے میزبان احمد رضا کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔